السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام جی. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. بھائی آپ کیا کرتے ہیں؟ میں زمین میڈیا گروپ میں جاب کرتا ہوں. میں ابھی ریسنٹلی ایف ایس سی پاس کیا ہے اور اب کمیشن اپلائی کر رہا ہوں. میں بی ٹیک کر رہا ہوں. بی ٹیک کر رہے ہیں. اور آپ؟ ایس سی سی. میں انجینئر ہوں, ابھی ڈگری کمپلیٹ کی ہے, بیچلرس. آج علامہ اقبال ڈے ہے تو آپ علامہ اقبال ڈے کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ جو اقبال کا پیغام تھا ہمیں اسے فالو کرنا چاہیے, اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری ملک کی جو ڈیولپمنٹ کا کورس پلان ابھی تک ہم اس طرح فالو نہیں کر سکے. ہمارے ساتھ کے ممالک, ہمارے بعد بننے والے ممالک بہت زیادہ ترقی یافتہ ہو گئے ہیں. 9 نومبر ہے, بالکل علامہ اقبال کا جو ہمارا نیشنل پوئٹ ہے تو وہ پوری دنیا کو بھی پتا ہے کہ علامہ اقبال کس طرح کے شاعر تھے. بالکل. تو اسی کے اگر ویوز یا مطلب اس کے اگر پوائنٹس پہ ہم چلے تو انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ہمیں ہر سائڈ پہ, ہر شاعری میں اس کی ملتا ہے پوائنٹس. ہم وہ چیزیں جو کہ ہمیں ورثے میں ملی, ہمارا ورثہ تھے, ہم انہیں نہیں رکھ سکے. اقبال ڈے بیسکلی اٹس دا 140th برتھ ڈے آف اقبال. اور اگر دیکھا جائے تو اقبال نے پاکستان کا خواب دیکھا تھا, اگر وہ نہ ہوتے تو شاید آج پاکستان مارز وجود میں نہ آتا. آپ کو کچھ بھی نہیں لگتا؟ مطلب یار پاکستان میں رہتے ہیں, ٹی وی پہ بھی کچھ نہ کچھ چل ہی رہا ہوگا, کچھ تو آئیڈیا ہوگا. علامہ اقبال ڈے آج ان کی جو ہے پیدائش ہے. اچھا. وہ ہمارے نیشنل ہیرو ہیں, ایز انہوں نے آئیڈیا دیا ہے پاکستان کی. اس کا تو اس کی وجہ سے ہمیں جو ہے ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آج کا دن منایا جاتا ہے. سر بالکل آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اویئرنیس ہونی چاہیے. آج کل کی جنریشن کا سب سے بڑا گیپ اویئرنیس گیپ ہی بہت بڑا ہے. حالانکہ ٹیکنالوجی بہت آگے چلی گئی, ہمارے پاس ریسورسز ہمارے فنگر ٹپس پر ہیں, لیکن اس طرح سے اویئرنیس نہیں ہے اپنے ہیروز کے بارے میں. اور ان کا یہ خواب تھا جس کی وجہ سے آج ہم ایک یہ سیپریٹ لائف دیکھ رہے ہیں اپنی انڈیپینڈنٹ. ہم پہ ظلم نہیں ہو رہا, ہم فریڈم دی اپنی لائف انجوائے کر سکتے ہیں اور اپنے ریلیجن کے حساب سے اپنی مرضی سے جی سکتے ہیں. اور وہ آگے لے کے چل پڑے ہیں, ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے, ان چیزوں پر عمل کرنا چاہیے اور انہیں اپنے ورثہ سمجھتے ہوئے اس کا دھیان رکھنا چاہیے, اس کا تحفظ کرنا چاہیے. باقی یہ دوسری بات یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ اقبال ڈے ہے اور آج کوئی ایسی سرمنیز دیکھنے میں نہیں آتی. بالکل ایسی ہی ہے. آپ کو پتا ہوگا کہ جیسے گورنمنٹ نے پہلے ویکیشن اناؤنس کی ہوتی تھی, کوئی ویکیشن, سوری ٹو کٹ یو آؤٹ, ویکیشنز ہونا نہ ہونا دیٹس پارٹ سائڈ. ٹھیک ہے, ہمیں یہ ایٹ لیسٹ دیکھنا چاہیے یار کہ ہماری یوتھ میں, ہمارے بچوں میں اس چیز کی اویئرنیس کتنی ہے. اقبال ڈے سے ریلیٹڈ ایونٹس ہونے چاہیے گورنمنٹ لیول پہ بھی اور نان گورنمنٹ لیول پہ بھی, سوسائٹی لیول پہ بھی ہونے چاہیے تاکہ لوگوں میں اویئرنیس آ سکے. ابھی آپ اقبال ڈے سے ریلیٹڈ پوچھ لیں, پھر ہمارے نیشنل ڈے سے ریلیٹڈ پوچھ لیں, لوگوں کے پاس اتنی اویئرنیس نہیں ہے. لیکن میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ کیا اس وقت کے لیڈرس میں اور اس وقت کے لیڈرس میں فرق ہے, اور آپ کیا عوام کو بتانا چاہیں گے کہ وہ ان لیڈرس کو آپ جو ہے اپنا مینٹر بنائیں یا کیا کریں؟ مینٹور ڈیفینیٹلی رکھنا چاہیے کیونکہ ان کے کال آف فیل میں بہت زیادہ تضاد ہے. بالکل ہے, دیر از ہیل آف اے ڈفرنس بٹوین وٹ دے آر سیئنگ اینڈ وٹ دے آر ایکچولی ایکٹنگ آن. ٹھیک ہے, سب سے زیادہ چیز یہ ہوتی ہے کہ سچائی, ایمانداری, دیانت داری کے ساتھ کام کرنا, کیونکہ یہ ملک ہمارا ہے نا, اس کے لیے کام تو ہم نہیں کرنا, کسی نے باہر سے اٹھ کے آ کے تو نہیں کرنا نا, آپ نے میں نہیں کرنا. تو جس وقت ہم اپنی ذمہ داری پوری طرح نہیں نبھا سکتے ہیں تو کسی دوسرے نے بھی اس چیز کو فالو نہیں کر. شاید مشرے. اور آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ ان کی لیڈرشپ میں اور آج کی لیڈرشپ میں کیا ڈفرینس ہے؟ اگر اس حساب سے دیکھا جائے تو ہماری لیڈرشپ اور تب کے دور کی لیڈرشپ میں بہت فرق ہے. اقبال جو ہے تو وہ اپنے نوجوانوں سے کبھی بھی نا امید نہیں ہوئے, کیونکہ یوتھ ہی کسی بھی قوم کا جو ہے آپ کو پتا ہے کہ سرمایہ ہوتی ہے, سب کی ہیں افیکٹس. بٹ علامہ اقبال جو ہیں ایک مین وسیلہ تھے, ہمارے شاعر ہیں, قومی شاعر ہیں, بالکل مشرق. اقبال کہتے ہیں کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنے کشتے ویراں سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. یہ تمام انہوں نے اپنے جوانوں کے لیے کہا ہے. بالکل بالکل ایسی بات ہے. خودی کو کر بلا اتنا کیا تقدیر سے پہلے, خدا بندہ اس کو کیا بتا دے رضا کیا. آپ کیا کہتے ہیں یہ ہماری گورنمنٹ کا قصور ہے کہ ہمارے ینگسٹرز کو نہیں پتا, دیکھتے جیسے بھائی بھی تھے تو بس صرف اتنا پتا تھا کہ آج جو ہے, تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ گورنمنٹ کا قصور ہے کیونکہ موسٹلی جو ہے نا ہمارے سلیبس میں اتنا نہیں بتایا جاتا, خالی بیسک بتایا جائے, بتانا چاہیے ہمارے ایز اے ہیرو ہیں, کچھ نہ کچھ پتا ہونا چاہیے. کیا یہ کہنا چاہیں گے کہ گورنمنٹ کو یہ ایسے کرے لانچ ایونٹس کے ہماری عوام کو پتہ چلے کہ ان کا کیا رول تھا؟ اس طرح کے انسٹیٹیوٹس میں یا جو ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس ہیں
उसमें कोई ऐसे फंक्शंस एक दिन रखना चाहिए। आप मेरी इस बात से भी मुत्तफिक होंगे कि गवर्नमेंट को रिक्रिएशनल इवेंट्स रखने चाहिए जिससे लोगों को अवाम-उन-नास को पता चले कि वो हमारे हीरो थे, क्योंकि जब ऐसे इवेंट्स ऑर्गेनाइज होते हैं तभी लोगों को पता चलता है कि ये इवेंट करने का मकसद क्या है। जी बिल्कुल बिल्कुल, आप सही फरमा रहे हैं, मकसद का भी पता चलता है और जो लोग पार्टिसिपेट करते हैं तो वो ज़रा बैकग्राउंड भी नॉलेज भी लेते हैं, उस लिहाज से उनके नज़रिए को समझते हैं कि वो किस तरह किस मकसद के तहत उन्होंने पार्टीशन का मुतालबा किया था और क्या उनके हमारे लीडर्स हैं, क्योंकि कौमी शायर हैं, उनके उनके जो जितने भी मकसद हैं और जो इनके हमारे बारे में हमारे इस मुल्क के बारे में ख्याल है उसको मकसद के बारे में बेहतर आगाही होती है, रहनुमाई होती है। और आप क्या समझते हैं कि उस टाइम की लीडरशिप में और इस टाइम की लीडरशिप में क्या फ़र्क है? वो लोग नज़रियात के लिए सियासत करते थे, फलाह व बहबूद इस कौम के लिए सियासत करते थे। इस वक्त की लीडरशिप ज़्यादातर मटीरियलिस्टिक है, अपने लिए, अपने ख़ानदान तक उनकी सोच होती है, हालाँकि उस लीडरशिप की कौम के लिए सोच हुआ करती थी। चलिए ठीक है, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। तो आप इसके बारे में क्या कहेंगे कि ये किसकी ज़्यादा गलती है कि हमारी आवाम को हमारे ही लीडर्स के बारे में, हमारे कौमी लीडर्स के बारे में, रहनुमाओं के बारे में नहीं पता जिनका पेश पाकिस्तान बनाने में हाथ है? बिल्कुल, अल्लामा इकबाल का जिस तरह मतलब पाकिस्तान में एक अहमियत थी, एक रोल थी, तो उसका हमें हमारे यूथ को भी पता होना चाहिए, नेक्स्ट जनरेशन को भी पता होना चाहिए, जो हमारे यंग्स हैं या जो मेडल्स के हैं हमारे कॉलेज, तो हर मतलब स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में मतलब जो सिलेबस है उसमें भी है थोड़ा बहुत है अल्लामा इकबाल का, जो सोशल स्टडीज़ है या पाक स्टडीज़ है उसमें भी है पाकिस्तानी अल्लामा इकबाल का, तो हमें ये प्रैक्टिकल लाइफ में भी होना चाहिए हमारे साथ कि हमें अपने हीरोज़ का पता होना चाहिए जिस फील्ड का। लेकिन क्या आपकी असर कसूर किसी एक बंदे को आप पॉइंट आउट नहीं कर सकते? मतलब स्टार्ट से हालांकि हमारे बुक्स में एक एज अ कॉन्टेंट शामिल किया जाता है, शायद आजकल के जो नौजवान का मकसद ही कुछ बदल गया है।